अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ डॉक्टर इरफान सुलेरिया, एक हेल्थ केयर प्रोफेशनल। जैसा कि आप सब जानते हैं कि मेरी सोशल मीडिया पे जो सीरीज़ है ईच बार, इसमें मैं मुख्तलिफ हेल्थ केयर प्रोफेशनल के साथ एक वालेकुम डिस्कशन सलाम। करके उनसे इंफॉर्मेशन हासिल करने की कोशिश करता हूँ कि उन्होंने अपनी प्रोफेशनल एजुकेशन कैसे हासिल की, और प्रोफेशनल एजुकेशन हासिल करने के बाद अब वो जी प्रोफेशनल लाइफ गुजार रहे हैं, उसकी अपनी ज़ात को तो फ़ायदा हो रहा है, उनसे कम्युनिटी को कितना फ़ायदा हो रहा जी है। तो इसी सिलसिले में आज का जो जी हमारे गेस्ट हैं वो डॉक्टर सालिम मोहम्मद हैं, जो कि एसोसिएट प्रोफेसर हैं सियालकोट मेडिकल कॉलेज में। आज उनसे हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि उन्होंने अपनी एजुकेशन कहाँ से हासिल की, और आप प्रोफेशनल लाइफ गुजारें, एक ज़िंदगी का लंबा हिस्सा उन्होंने मेडिकल प्रोफेशन के साथ के साथ गुजारा है। तो हम अपने गेस्ट की तरफ चलते हैं। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर सालिम मोहम्मद, क्या हाल है आपके? वालेकुम सलाम। बिल्कुल ठीक, अल्लाह का शुक्र है। एक छोटा सा इंट्रोडक्शन तो सर मैंने आपका दे दिया कि आप एसोसिएट प्रोफेसर हैं सियालकोट मेडिकल कॉलेज में। आप कंप्लीट इंट्रोडक्शन आप बता दें कि आपने मैट्रिक, एफएससी और फिर मैं वो आपने कहाँ से जो है की? ना, मेहरबानी, मैं जो है ना अपना ये गांव है साथ बगवाल अवान चाइना चौक के साथ, वहाँ का मैं रहने वाला हूँ। उगो की जो ये टाउन है, वहाँ से मैंने मेट्रिक किया था। मरे कॉलेज से एफएससी की थी। पंजाब मेडिकल कॉलेज फैसलाबाद से मैंने अपनी एमबीबीएस की जो है ना ग्रेजुएशन की थी मेडिकल की। ठीक है, फिर मैंने सोचा कि ये जो है ना पोस्ट ग्रेजुएशन करनी चाहिए, क्योंकि मेरे जहन में था जो बंदा काम कर रहा हो तो उसे पता हो, क्लियर हो कि मैं क्या काम कर रहा हूँ, जिसके लिए ज़्यादा प्रोफेशनल ट्रेनिंग की ज़रूरत थी और ह्यूमन बीइंग की जो है ना इसमें खिदमत भी आ जाती है। तो फिर मैंने अपनी फेलोशिप जो है वो कॉलेज ऑफ फिजिशियन सर्जन से एफसीपीएस प्लान की, जो कि मैंने निश्चित मेडिकल कॉलेज से अपनी एफसीपीएस की ट्रेनिंग ली थी। वहाँ मेरे प्रोफेसर होते थे नूर अहमद नूर साहब और प्रोफेसर अब्दुल काजी साहब, जो दोनों बहुत बड़ी शख्सियत थे। और मलिक एजाज साहब जो हमारे फेवरेट थे, जो टीचर थे जो हमें पढ़ाते थे, मलिक एजाज साहब का बड़ा नाम है उस इलाके में। तो ये मेरे टीचर थे, तो इनसे मैंने इस्तेफादा एफसीपीएस पास किया। जब मैं एफसीपीएस पास काम करता गया, फिर अल्लाह वाला जब भी मेरी ट्रांसफर हुई है, गवर्नमेंट ने अपनी ज़रूरत के मुताबिक मतलब उन्होंने किया कि हमें वहाँ ज़रूरत है आपकी तो हम वहाँ कर दें। तो मैंने कहा जैसे आप चाहें, तो उस तरह जी मैं काम करता रहा। फिर मेडिकल कॉलेज बन गया जो है कि ख्वाजा सफर मेडिकल कॉलेज। फिर उसमें मेरी एज ए मतलब असिस्टेंट प्रोफेसर के तौर पे पोस्टिंग थी। फिर मैं रिटायरमेंट हो गया, तो उसके बाद मैं यहाँ ज्वाइन कर लिया सियालकोट मेडिकल कॉलेज को, अमरान इदरीस साहब की रिक्वेस्ट पे। और साहबजादा मसूद सैयद साहब ने मुझे कहा, मैंने कहा जैसे आप कहते हैं। तो शुरू से मैं इस कॉलेज के साथ अटैच हूँ। आजकल मैं हेड ऑफ द डिपार्टमेंट के तौर पर यहाँ काम करता हूँ। आप आजकल हेड ऑफ डिपार्टमेंट हैं सियालकोट मेडिकल कॉलेज में मेडिसिन के। तो मेडिसिन। जी जी, आपकी ये जो एमबीबीएस थी, जी एफएससी की, तो आप ये आपकी फर्स्ट चॉइस थी या सेकंड चॉइस थी, या किसी से आप मुतासिर हुए कि कोई डॉक्टर है या फैमिली में हो, या आपने नहीं नहीं, देखा हो? रिक्वायरमेंट होती है। मैं तो देहात में रहता था, वालिद साहब छोटा सा काम करते थे। मेरे दिल में अंदर वैसी ख्वाहिश थी कि मैं पढ़ के कुछ कर लूँ। उस ख्वाहिश को पूरा करने के लिए मैं एफर्ट करता था। उस एफर्ट में मेरे टीचरों का भी बड़ा रोल है। ठीक है ना, रिजवी साहब के डॉक्टर जीत साहब के बड़े भाई थे, केमिस्ट्री के प्रोफेसर थे। उन्होंने बड़ा इनकरेज किया। प्रोफेसर मुनव्वर साहब हैं, वो बायोलॉजी के प्रोफेसर थे, अभी भी मतलब वही आते हैं। और अभी उन्होंने अल्लाह उनको लंबी ज़िंदगी दे। इन्होंने बड़ी मेरे साथ हमदर्दी की, तो मैं पढ़ता रहा, मुझे सपोर्ट भी किया। और इस तरह मैं नंबर आ गए तो मैं मेडिकल कॉलेज में फिर चला गया। चॉइस तो मेरी मेहनत थी करना, और उस गाँव से जिसमें पढ़े लिखे कम लोग थे, मेरी फैमिली में भी ज़्यादा पढ़े लिखे लोग थे, उसको मैंने देखा कि मैं ज़्यादा पढ़ूँ और पढ़
زیادہ تو یہ جو دیہات سے ملانی پوری. جی ٹیچر کا بڑا کردار ہوتا ہے. کسی نیپولین نے کہا تھا کہ مجھے بہترین استاذہ اور بہترین نمائند ہو، میں آپ کو بہترین قوم. جو ٹیچر ہے نا، ٹیچر جب میں میٹرک میں پڑھتا تھا اگو کی اسکول میں، وہاں بشیر بٹی صاحب ہوتے تھے ہیڈ ماسٹر. سردیوں میں اب زمانہ بدل گیا، سردیوں میں وہ سائیکل پہ آتے تھے، ایسے ہی 8 بجے اسکول پہنچتے تھے، اسکول سے پہلے. تو ایک گھنٹہ جو سائنس کے اسٹوڈنٹ ہوتے تھے جس میں ہم بھی شامل تھا، ہم بھی پہنچتے تھے، ہمیں وہ مشق کراتے تھے، پھر وہ روٹین کا ٹیسٹ جو تھا وہ پیریڈ لیتے تھے، پھر تفریح ہوتی تھی اس میں ہمیں جیومیٹری کا ایک مسئلہ تیار کراتے تھے، یاد کر کے آ جاؤ. اس طرح وہ محنت کرتے تھے. ان کی محنت سے میتھمیٹکس میں میرے بڑے پھر نمبر آ گئے. ان نمبروں کی وجہ سے پہلے چونکہ اردو کی پڑھتا تھا وہاں میتھمیٹکس کی تھا، بیولوجی کی کلاس نہیں تھی، وہاں میں نے میتھمیٹیکل انجینئرنگ پڑھی. لیکن میرے کالج میں میڈیکل رکھا تو منور صاحب کو ملے، تو منور صاحب نے کہا کہ چلو آپ کو میں ریاضی رکھ لیتا ہوں. تو پھر ڈاکٹری میں آ کے تو پڑھ لی. اسی طرح ٹیچروں نے ہر جگہ کیا. وہ اس وقت کے ٹیچر جو ہے نا وہ اور طرح کے ہوتے تھے. اس وقت کے ٹیچر اور آج کے ٹیچر میں زمین آسمان کا فرق آ آج کا ٹیوشن کا زمانہ رکھا، اس وقت ادھر ہی پڑھا دیتے تھے. اور ایکسٹرا میں نے کہا تمہیں جیسے پڑھاتے تھے. اور رضوی صاحب کا بھی میں نے اسلامیہ میں میرے کالج پڑھتا تھا، بڑا پازیٹیو رول ہوتا تھا. تو ان کے ساتھ میرے مطلب پھر ذاتی تعلقات ہو گئی. بالکل ایسے ہی ہے. اس کا مطلب ہے آپ نے مرے کالج میں پڑھا تو آپ مرے کالج کے جو گریجویٹ اس کو کہتے ہیں مریٹس. بالکل ایسے ہی ہے. اب آپ مجھے یہ بتائیں کہ ڈیورنگ ایجوکیشن اور پروفیشنل لائف میں آپ کو کون کون سی یہ ایسے کر لو، ایسے پڑھ لو، ایسے کر لو. تو اس طرح ان کے بعد ان سے ہم نے ٹیوشن پڑھی 1 مہینہ. تو وہ ہمیں سر آپ یہ کریں سب کہ ڈیورنگ ایجوکیشن اور پروفیشنل لائف آپ کو کون کون سی ہرڈلز آئی ہیں، رکاوٹیں کون سی آئی ہیں؟ ہرڈل تو کوئی نہیں. ہرڈل جب بندہ محنت کرے تو ہرڈل کو نہیں دور ہو جاتی. ہرڈل یہ ہوتی ہے کہ آپ کا کوئی ریفریسی نہ ہو، آپ نے پوسٹ گریجویشن کرنی ہے تو لوگوں کے ساتھ جا کے آپ کہتے ہیں جی مجھے آپ رکھ لو، میں آپ کے پاس ٹرینی ہوں. کوئی ریفری نہ ہو تو مشکل ہو جاتی ہے. لیکن وہ اللہ پاک کام کر دیتا ہے. میں ملتان گیا، مجھے انہوں نے ایمرجنسی میں لگا دیا. تو ایک دن پروفیسر نور صاحب آئے، کہتے ہیں آپ کو نیا دیکھا ہے. میں نے کہا میں سیالکوٹ سے آیا ہوں. تو کہتے کتنے مارک سے آپ کے فائنل پروفیشنل میں نے کہا میرے 1124 مارکس ہیں. تو بہت مارکس ہوتے تھے اس وقت. تو مجھے خود ہی کئی دفعہ کام ہو جاتا ہے. وہاں پہنچنے میں بڑی مشکل ہوئی. دور چلا گیا، سیالکوٹ سے لاہور میں نہیں ملا، پنڈی میں نہیں ملا، لاہور چلا گیا. وہاں محنت کر لی، وہاں بہت پاس ہو کے واپس آ گیا. وہاں مجھے یہ فائدہ ہوا کہ وہاں کی میڈیسن بہت اچھی تھی، ٹیچر بہت اچھے ملے، کوآپریٹر تھے، پڑھاتے تھے، سارے وارڈ والے پڑھاتے تھے. ٹیچنگ لگا تو ایک وارڈ میں تھا لیکن وہ ٹیچنگ سارے کرتے تھے باری باری. تو اس طرح وہ ٹریننگ ہوگی، پاس کر کے آ گیا. اس طرح ہرڈل تو ہوتی ہیں تھوڑی بہت، کچھ فنانس کی ہوتی ہیں، وہ بھی کچھ مطلب ہو جاتا ہے، پھر ہو جاتا ہے کام، اللہ مدد کر. بالکل ایسی ہے، ہر کام میں آتی ہیں. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ رول آف ڈاکٹر، آپ ہیلتھ کے پروفیشنل ہیں، ہیلتھ سیکٹر میں کیا رول ہے؟ آواز نہیں جی ڈاکٹر کا جو رول ہے آپ اس کے بارے میں کہ ڈاکٹر کا رول ہمارے ہیلتھ سیکٹر میں، ڈاکٹر کا رول امپورٹنس بتائیں گے آپ؟ ڈاکٹر کا رول جی جی ہیلتھ پروفیشن میں جی جی ڈاکٹر کا بڑا لیڈرشپ رول ہوتا ہے. جو جی پی ہوتا ہے وہ اس علاقے کا لیڈر بھی ہوتا ہے، اس کے ساتھ لوگوں کے کانٹیکٹ ہوتے ہیں، علاج بھی کرتا ہے، مشورے بھی دیتا ہے. وہ کمیونٹی کا بھی کام کرتا ہے، ٹریٹمنٹ کا بھی کام کرتا ہے، اور اس سے بڑی امپورٹنٹ رول ہوتا ہے معاشرے میں. اور اسی طرح جو اسپیشلسٹ ہوتا ہے اس کا بھی بڑا رول ہوتا ہے. وہ
صرف علاج ہی نہیں کر رہا ہوتا, لوگ رسپیکٹ کرتے ہیں, رسپیکٹ ہوتی ہے, بندہ پروفیشنل اچھا کرے, آنیسٹی سے کرے, اور پھر اس کی جو ہے نا رسپیکٹ بھی بہت ہوتی ہے, وہ میوچل جو لوگوں کا ٹرسٹ ہوتا ہے تو وہ کئی چیزوں کے لیے مددگار ثابت ہوتا ہے, اپنے علاقے کے لیے جہاں کام کرتا ہے, جہاں ہوتا ہے سوشل کام کر سکتا ہے. ڈاکٹر کو سب سے زیادہ ایج ہوتا ہے, وہ جب چاہے کسی غریب کی مدد کر سکتا ہے, ڈائریکٹ مریض اس کے پاس ہوتا ہے, یہ اس کی اللہ تعالیٰ کی مہربانی ہے. اس کو فضل میں کہتا ہوں, اللہ کا فضل ہے. کوئی غریب آدمی آپ کے پاس آ گیا, اس کو آپ سیس کر کے مدد کر رہے ہیں, تو یہ بہت بڑی بات ہوتی ہے کہ آپ ڈائریکٹ ان لوگوں کے ساتھ ہیں. صرف ہم دردری سے کام کرتے رہیں, دین بھی ہوتا ہے, دنیا بھی ہو جاتی ہے اس میں. بالکل ایسے ہی ہے. تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ جو کورس ہے MBBS کا, یہ اکارڈنگ ٹو دا اسٹینڈرڈ ہے, ہماری جو پریزنٹ سچویشن ہے اس کے مطابق ہے جو کالج کا سٹینڈرڈ ہے, نہیں کالج کے MBBS کا کورس ہے جو, سٹینڈرڈ, آواز نہیں آ رہی, میں کہہ رہا کالج کا یا ہوں یونیورسٹی؟ MBBS کا جو کورس ہے, آپ اسے جی, سیٹسفائڈ ہے, اپ کو اسٹینڈرڈ ہے؟ کورس ٹھیک ہے, ٹریننگ کا تھوڑا سا مشکل رہتا ہے. ٹریننگ جو ہے نا وہ یونیورسٹی نے اپنے اگزام کا جو طریقہ بنایا ہوا ہے, MCQ ہوتے ہیں, اس میں آسانی سے بچے شاید نکل جاتے ہیں یا بچے پڑھ زیادہ رہے ہیں. جو پروفیشنل ٹریننگ ہے اس کو مطلب ہے کہ جیسے وہ آج کل کر رہے ہیں نا کہ اناٹمی فزیالوجی اور کلینکل ساتھ پڑھائیں, جیسے آغا خان اور مطلب الشفا والے کر رہے ہیں, اس طرح کا جو سسٹم ہے نا, بچوں کو انوالو کر کے پڑھانا گروپ میں, چھوٹے گروپ میں, اور وہ یہ بہت امپورٹنٹ ہے. جو اس سے یہ کر رہی ہے اب ایلس یونیورسٹی بھی, لیکن فوراً نہیں کر رہی, مشورہ کرتی ہے, اسٹیپ وائز کر رہی ہے. تو اسٹیپ وائز سے ایک دفعہ فیصلہ کر کے کریں کہ بچوں کو اناٹمی بھی وہ پڑھائیں, فزیالوجی بھی وہ پڑھائیں, پیتھالوجی بھی وہ پڑھائیں, اور پھر کلینکل وہ پڑھائیں, جو سارا کٹے انٹیگریٹڈ جس کو کہتے ہیں, انٹیگریٹڈ سسٹم. وہ زیادہ مناسب اور بہتر ہے, جس میں بچوں کو انوالو کر کے, بچے میچور ہو چکے ہوتے ہیں, خود پڑھ کے آئیں, ڈسکشن میں حصہ لیں, اور اس طرح آگے چلیں, اور انڈرسٹینڈنگ کے ساتھ بہتر پرفارم کر سکیں. پروفیشنل ٹریننگ زیادہ ہو, ہاؤس جاب کی ٹریننگ بہت اچھی ہو, اس میں مطلب ٹارگٹ سیٹ کر کے انسٹیٹیوشن کو بھی, PMDC کو بھی رول ادا کرنا چاہیے. اور سٹینڈرڈ کے لیے PMDC اور یونیورسٹی, یہ بڑے, اور کالج کے جو پرنسپل صاحبان ہیں, انہوں نے مل کے اس کو اپ لفٹ اور اپ گریڈ کرنا ہے. ملکی اور غیر ملکی ریکوائرمنٹ پوری ہوں, اور اس سے بچہ ڈاکٹر بھی اچھا بنے, اور ملکی اور غیر ملکی ضرورت پوری کرے. جب باہر کی ضرورت ہو تو بچہ باہر چلا جائے, وہ ہمارا بچہ باہر کام کرے گا, پوسٹ گریجویشن کرے گا, اور زر مبادلہ بھی آئے گا, وہ ملک کے لیے بینیفیشری ثابت ہو سکتا ہے. اس کے نیکسٹ کوشچن میرا آپ سے یہی تھا کہ رول آف PMDC کا آپ کیا سمجھتے ہیں کہ اس میں وہ کتنا رول ادا کر رہی ہے کورس میں؟ اور PMDC کو بہت زیادہ اچھا رول ادا کرنا چاہیے. اس میں دیر از آلویز اسپیس فار امپروومنٹ, اس کو بہت زیادہ امپروو کرنا چاہیے. بلکہ میں تو کہتا ہوں PMDC کو جو ڈاکٹر کام کرتے ہیں نا, جو کام کرتے ہیں, ان کے لیے بھی ان کو جو ہے نا ایک مطلب ہے جو ان کا جو نا کنٹینیوس ایجوکیشن جو ہوتی ہے, اس کو بھی امپروو کرنا چاہیے. خود سے ان کو GP کے لیے سرجری, میڈیسن, آئی ریلیونٹ کورس بنانے چاہیے. جو ٹیچر ہیں وہ ڈسٹرکٹ فزیشین کو پڑھائیں, ڈسٹرکٹ فزیشین MO کو پڑھائیں, MO کو وہ خود ٹرین کریں, اور وہ جو ٹیچر ہیں وہ باہر سے ٹرین کریں ان کو, اور یہ پھر وہ ان کی جو ٹریننگ ہے وہ پھر پبلک پہ ٹرانسفر ہوتی ہے, تو اس سے بہتری آ جاتی ہے. یا میوچل ڈسکشن, یہ ہوتا یہ ہے کہ ڈسٹرکٹ میں کام کرتا ہے اسپیشلسٹ, اس کے بعد ٹائم نہیں ہوتا کہ وہ بیٹھے ریسرچ کرے, نہ کوئی رسالہ آتا ہے ڈسٹرکٹ میں, نہ کوئی ٹیم لائبریری ہوتی ہے وہاں, نہ وہ کوئی پڑھانے کے لیے آڈیٹوریم ہے. گورنمنٹ کے اپنے پروگرام میں بھی یہ نہیں ہے کہ ڈیلیور کریں, سب سے پہلے وہاں کو ڈسکشن ہو, مشکل کیسز ڈسکشن ہو, اور مطلب کوئی اس طرح وہ اس کے پاس بندے ہوں گے, سسٹم بہتر بنائیں گے, تو وہ سارا کام اچھا ہو جائے گا. وہ ڈیلیوری اچھی ہوتی ہے, انڈر گریجویٹ اچھے ٹرینڈ ہو جاتے ہیں, وہ پھر ڈیلیور کرتے ہیں پبلک تو باہر بھی اور اچھا ہوتا ہے. بالکل ایسے ہی ہے کہ آپ ہیلتھ کے پروفیشنل کے ساتھ اٹیچ ہے, تو یہ کہ ملٹی ڈسپلنری ٹیم ہونی چاہیے. اس میں ہاں MBBS کا بھی رول ہے, ہاں, وہ رول جو ہے, مینج, رول. ہاں آپ اس بارے میں کیا کہیں گے کہ فارماسسٹ, فزیوتھراپسٹ, یہ جو ہوتی ہے نا مینجمنٹ مریض کی, مریض ایک ہی ہے, اس کو گائنی کا پرابلم ہی ہے, میڈیکل کا پرابلم ہی ہے,
कार्डियक का भी प्रॉब्लम होता है। तो ये जो होती है ना मल्टी डिसिप्लिनरी अप्रोच टू द मैनेजमेंट ऑफ पेशेंट, फार्मासिस्ट का भी होता है, न्यूट्रिशनिस्ट का भी होता है, फिजियोथेरेपिस्ट का भी होता है। फिर तो एक बंदा एक ही है, उसको मतलब डायबिटीज है, शुगर है, ब्लड प्रेशर है, साथ उसको फालज हो गया, तो कई लोग इन्वॉल्व होंगे। तो मल्टी डिसिप्लिनरी अप्रोच जो है वो तो बड़ी इंपॉर्टेंट है मैनेजमेंट ऑफ पेशेंट में। तो उसमें जो है ना, और रेफर करने में हेजिटेट नहीं करना चाहिए, मशवरा करने में हेजिटेट नहीं करना, ऑलवेज डिस्कस करना चाहिए, मशवरा करना चाहिए ताकि बेनिफिशियल पेशेंट हो। तो ये तो अच्छा है, मल्टी डिसिप्लिनरी अप्रोच तो होनी चाहिए। फार्मासिस्ट का भी रोल है, न्यूट्रिशनिस्ट का भी रोल है, फिजियोथेरेपिस्ट का भी रोल है, सोशल वर्कर का भी रोल है, रिहेबिलिटेशन का भी रोल है, और वो दूसरे डिसिप्लिन के डॉक्टर का भी रोल है। बिल्कुल है। तो मल्टी, अगर बाहर के ममालिक में बात करें, यूएई या, वहाँ पे एक पूरी क्लिनिक का कॉन्सेप्ट है। वहाँ पे डॉक्टर्स भी है, फार्मासिस्ट भी है, न्यूट्रिशनिस्ट भी है, साइकाट्रिस्ट भी है, वो जो काम जो करते जो फार्मिस्ट होता है ना, वो तो सारा राउंड भी कराता है, ड्रग की डोज और साइड इफेक्ट वगैरह में वो कैलकुलेट करता है। तो पाकिस्तान में थोड़ी सी मुश्किलात है फिनांस की, बाकी चीज़ की। वैसे अब प्रोफेशन की कमी नहीं रही, प्राइवेट इंस्टीट्यूशन इतने ज़्यादा बन रहे हैं, वो हैं। बताने तक उनको मुलाजमत भी नहीं मिल रही। अब उनका फायदा उठाना गवर्नमेंट का काम है, फायदा उठाएंगे तो काम सही हो जाएगा। बिल्कुल ऐसा ही है। तो आपके फ्यूचर प्लान्स क्या हैं? आपने बड़ी जिंदगी का हिस्सा मेडिकल प्रोफेशन के साथ अटैच किया, एसोसिएट प्रोफेसर है, बस मेरी तो फ्यूचर ये प्लान? ख्वाहिश है कि अच्छा काम डिसिप्लिन के साथ होना चाहिए, और ये पीएमडीसी को रोल अदा करना चाहिए। एक डॉक्टर में डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर में काम करता था, 100 या 150 बंदा बाहर खड़ा है, पहले राउंड किया फिर काम किया, एक ही डिस्ट्रिक्ट फिजिशियन है, तो उसके लिए इतना मुश्किल होगा कि हर बंदे को पूरा टाइम दे के सेटिस्फाई करके भेज, मुश्किल होता है। जितनी स्ट्रेंथ है मरीजों की, कोई तो स्टैंडर्ड है इंटरनेशनल, उसको देख के उतना लोड के ताकि वो डिलीवरी सही करें, अप्रूव करें। लेकिन एक अस्पताल है, उसमें जितने पेशेंट हैं, जितने बेड है, उसमें रिक्वायरमेंट है 700 एमओ की फॉर एग्जांपल। अब 700 नहीं है तो उसमें मतलब एक मतलब 400 है, तो 40% कम है। तो 40% तो हमने क्वालिटी को पहले कंप्रोमाइज कर लिया। तो कुछ मतलब सरकारी एटीट्यूड से 10% गई, तो हमने तो 50% कर दी। तो जितनी रिक्वायरमेंट है वो खुले दिल से गवर्नमेंट को पूरी करनी चाहिए। मैं वहाँ काम करता था, ऐसा नहीं बना के कोई 20 दफ़ा भेजी है, खुद गवर्नमेंट ने भेजी कि SNE के बाद के मुताबिक नर्सें मेडिकल अफसर को सैंक्शन कराएं। तो वार्ड में मेडिकल अफसर नहीं होगा, उन्होंने वार्ड को चलाना है, एक कंसल्टेंट है, उसने तो एडवाइस देनी है, लेकिन वो खुद काम करके भी वो पूरा नहीं उतरता, तो वो लोगों की कंप्लेंट तो बढ़ेंगी। मैन पावर को पूरा करना चाहिए, फिर ट्रेनिंग को पूरा करना चाहिए। पीएमडीसी जो है ना, कंटिन्यू मेडिकल एजुकेशन को, वो कोई ऐसा प्रैक्टिकल अप्रोच हो उसकी कि डिलीवर ठीक हो, बंदा खुद भी पढ़े, लेकिन गवर्नमेंट भी इसमें मोटिवेटेड हो गई। बड़ा ज़रूरी है कि मतलब एमरजेंसी का कोई फिजिशियन रहता है, आपस में मिल के काम कर रहे हैं, किसी को हॉस्पिटल में टाइम मिल जाता है, बैठ के पढ़ लेता है, काम कर लेता है, या कोई डिस्कशन होती है, वो इनको नेट पे जो टीचर्स हैं उनके साथ मतलब है कि फैसिलिटीज़ दें कि उनसे साथ डिस्कस कर लें। तो ये कोई अब मुश्किल काम नहीं है कि ऑनलाइन दूसरे डॉक्टर असेस हो, कोई मरीज को असेस करना है, रेफर करना है। तो इसके लिए मतलब जैसे देखिए नवाशी बीमार थे, कराची से हीमाटोलॉजिस्ट आए, उसका इलाज शमशी साहब करते थे। तो लोगों को जो जो गरीब आदमी है उसको भी इतनी बीमारी है, उसके लिए गुर्बत का कोई नहीं, बीमारी के एक जैसे इलाज है, चाहे गरीब है, चाहे चीफ मिनिस्टर है, चाहे कोई और है। तो यहाँ फर्क है, अमीरों के घर लेना है, अमीरों को अस्पताल लेना है, मरीजों की रिक्वायरमेंट लेना है, गरीबों के लिए मुश्किल है। तो ये गवर्नमेंट को देखना है कि हर बंदे को मिनिमम फैसिलिटीज एक जैसी देना। तो जब एक जैसी होंगी तो मरीजों का एक जैसा इलाज होगा, उसमें जो भी करना है। जब प्राइवेट होता है तो वो बहुत कास्ट हो जाती है, अच्छे इंस्टीट्यूशन में गरीब आदमी नहीं चाहता। अब जो डॉक्टर अस्पताल है, मतलब नेशनल अस्पताल है लाहौर में, तो वहाँ कौन जा सकता है। और जो छोटे अस्पताल जहाँ भी शाहरकोट में देखो, जब उनका डेली उनके अपने प्रॉब्लम है, बिजली महंगी इतनी की हुई है, महंगाई इतनी की हुई है, जो डॉक्टर है उसको तनख्वाह कितनी दें, नर्स को कितनी तनख्वाह दें, वो सारी पेशेंट में माफ़ करनी है पे। जब पेशेंट का जब इनकम देखें तो वो बेचारों को इतनी नहीं होती। तो एट पार रखने के लिए गवर्नमेंट ने रोल अदा करना है, तो काम चलता है गरीब लोगों का।
معاملات کو اچھا کرنے کے لیے. یہاں بہت اچھے سوشل ادارہ ہے, اس کو بڑے بڑے لوگوں سے پیسے کما لیتا ہے, غریب لوگوں کو ڈلیور کرتے ہیں, ڈاکٹر کرتے ہیں, ادارے بھی کرتے ہیں, لیکن جتنا مطلب شاید غربت زیادہ ہے, ریکوائرمنٹ زیادہ ہے, اس لیے ان لوگوں کی اس طرح کی پوری بغیر ان کی مطلب کہ سیلف ریسپیکٹ انجر کیے ہوئے لوگوں کا کچھ سلسلہ ایسا چلنا چاہیے کہ کام بڑے ڈسپلن سے دیا. اب شوکت خانہ میں جاتے ہیں, کوئی ڈسپلن سے کام کر رہے ہوتے ہیں, لیکن تھوڑے مریض دیکھتے ہیں, کاسٹ زیادہ ہوتی ہے, مریض پے کرتا ہے. ٹھیک ہے, اسی مطلب جو غریب ہیں وہ نہیں کرتے نا, باقی لوگوں کو تو بہت پیسے لیتے ہیں. اسی طرح پھر چاہے گورنمنٹ کے ادارے میں جائیں وہاں بھی اتنے پیسے لگتے ہیں, چاہے پرائیویٹ جاتا ہے اس میں بھی اچھی کیئر کے لیے اتنے پیسہ لگتا ہے. تھوڑا بہت فرق ہوگا نا 19-20 کا, تو وہ کرنے میں جب کاسٹ بڑھتی ہے تو مسائل بڑھنے شروع ہو جاتے ہیں, بندوں کے پاس اتنے پیسے, تو اس میں گورنمنٹ نے رول ادا کرنا ہے, ہیلتھ کرنے کیئر نے کرنا ہے کہ منیمم سٹینڈرڈ ایسے رکھیں جو ہم پورے کر سکیں. تو اس طرح آج سے ایسے بلٹ اپ کرتے رہیں, بڑھاتے جائیں, اکانومی اللہ کرے بہتر ہو جائے, مطلب کہ بڑھاتے جائیں, ٹھیک ہو جائے کام. جی تھینک یو سر, بڑا اچھا لگا آپ سے بات کر کے کہ آپ نے جو اپنی زندگی ساری ہے وہ میڈیکل پروفیشن کے ساتھ کی, اور سجیشن جو دی ہیں گورنمنٹ کی اور پبلک سیکٹر کی, ان کو کیسے سبوں نے مل کے کام کرنا ہے نا, کمبائن ہے کام, بالکل ایسے کمبائن, کوآرڈینیشن سے کام, بالکل کوآرڈینیشن سے کام چلے گا. ایسے ہی ہے. ایٹ دی اینڈ آف ٹوکن آف اپریشیشن کے طور پہ ایک سرٹیفکیٹ ہے میری طرف سے آپ کے لیے, جو آپ نے میرے ساتھ اگر آپ جی ہاں, بہت اچھا, تھینک یو ویری مچ عرفان. یہ نیوٹریشن نیشنل نیوٹریشن اینڈ ڈائٹیٹک سوسائٹی میں نے بنائی ہے ایز اے چیئرمین, اس کی طرف میری طرف سے آپ کے لیے ایک سرٹیفکیٹ, آپ کو یہ یاد دلا کے کہ آپ نے میرے ساتھ سیشن کیا تھا تھینک یو عرفان, پروفیشن کے پوائنٹ آف ویو سے. تو انشاءاللہ یہ تھینک یو عرفان. بھیج تو آپ نے یہ فریم کر کے اپنے کلینک پہ لگانا ہے سر, جیسے ٹھیک جیسے ہے آپ سر, نے تھینک گائیڈ یو, کیا نا تھینک ادھر یو, لگانا ہے آپ نے. چلو ٹھیک یو, تھینک یو. ٹھیک ہے, تھینک یو سر, تھینک یو سو نائس.